أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا قرآن کریم میں خشیت کے مضمون کو بڑی کثرت کے ساتھ بیان فرمایا گیا ہے اور اس کے منفی پہلو پر بھی روشنی ڈالی گئی ہے اور اس کے مثبت پہلوؤں پر بھی روشنی ڈالی گئی ہے تمام آیات پر جن میں خشیت کا ذکر ہے ایک نظر ڈال کر غور کیا جائے یا اس کا خلاصہ نکالا جائے تو وہ یہ بنتا ہے کہ خشیت دو قسم کی ہے ایک انسانوں کی اور ایک اللہ کی اور تمام بنی نو انسان اس لحاظ سے دو گروہوں میں بٹ جاتے ہیں ایک وہ جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں اور ایک وہ جو لو انسانوں سے ڈرنے والے ہیں اور پھر اللہ سے نہ ڈرنے والے کی آگے ایک قسم بیان فرمائی گئی کہ وہ انسانوں سے ڈریں یا کسی اور چیز سے وہ غیر اللہ سے ڈرتے ہیں یعنی اس مضمون کو اور وسعت دے دی گئی کہ خدا کے سوا ڈرنے والے کچھ انسانوں سے ڈرنے والے ہیں کچھ غیر انسانوں سے بعض قدروں سے بعض فرضی ہلاکتوں سے کوئی جن سے ڈر رہا ہے کوئی بھوت سے ڈر رہا ہے کوئی جھوٹے خداؤں سے ڈر رہا ہے تو غیر اللہ سے ڈرنے والے بہت ہی ایک وسیع گروہ سے تعلق رکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ صرف وہی لوگ ہیں ہدایت پانے والے وہی لوگ ہیں جو کامیاب ہوتے ہیں جو خدا سے ڈرتے ہیں اور غیر اللہ سے نہیں ڈرتے دوسرا قرآن کریم نے ہدایت کو پابند فرما دیا اللہ کے خوف کے ساتھ اور فرمایا کہ نصیحت کے ذریعے تم غیر اللہ سے ڈرنے والوں کو جب اپنی طرف مائل کرو گے تو جب تک غیر اللہ کا خوف ان کے دلوں پر غالب ہے وہ کبھی ہدایت نہیں پا سکتے اس لیے تبلیغ کا ایک نہایت ہی عمدہ نقطہ بیان فرما دیا اور تبلیغ کے لیے راہ کو آسان کرنے کا ایک طریق سکھا دیا صرف وہی نصیحت پکڑتا ہے جو خدا سے ڈرتا ہے اور اس کے سوا دوسرا نصیحت نہیں پکڑتا اس مضمون کو قرآن کریم نے بارہا مختلف طریق پر بیان فرمایا سَيَذَّكَّرُ مَنْ يَخْشَى جیسا کہ فرمایا اللہ تذکرۃ لمن یخشا
کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو نصیحت تو کرتا ہے اور کرتا رہے گا لیکن تیری نصیحت سے فائدہ وہی اٹھائے گا جو خوف خدا رکھتا ہے الا تذکرت لمن یخشا قرآن کریم صرف اسی کے لیے کارآمد نصیحت ہے جو خدا کا خوف رکھتا ہے تو اس مضمون کو مختلف رنگ میں قرآن کریم میں مختلف جگہوں پر بیان فرمایا گیا ہے تو خدا سے خدا کا خوف رکھنے والے جب اپنے دائرے کو وسعت دیتے ہیں اور بے خوف لوگوں کو یا خدا کے غیر کا خوف رکھنے والوں کو اپنی طرف بلاتے ہیں تو اس وقت خدا تعالیٰ یہ نقطہ سمجھا رہا ہے کہ پہلے خدا کا خوف ان کے دل میں پیدا کرو پھر وہ ہدایت پائیں گے پھر وہ تمہاری نصیحت سنیں گے جب تک لوگوں کا خوف غالب ہے وہ ہدایت پا ہی نہیں سکتے چنانچہ دنیا میں آپ جائزہ لے کر دیکھیں ہدایت سے پیچھے رہنے کی سب سے بڑی وجہ لوگوں کا خوف ہے بعض دفعہ قوموں کی قومیں دلوں میں قائل ہو چکی ہوتی ہیں اور تسلیم کر لیتی ہیں کہ سچائی ان کے ساتھ ہے لیکن چونکہ غیر اللہ کا خوف غالب ہے اس لیے وہ ہدایت پر آمادہ نہیں ہوتی جرت نہیں پاتی کہ وہ ہدایت کو اختیار کریں خوف ان معنوں میں ایک میگنیٹ کا کام دیتا ہے ایک مقناطیسی قوت رکھتا ہے یہاں جو خوف کا مضمون ہے وہ دھکیلنے کے معنوں میں نہیں ہے بلکہ کشش کے معنوں میں ہے مقناطیس کی دو قوتیں ہوتی ہیں ایک ریپلشن کی یعنی وہ دھکا دیتی ہے اور ایک قوت جاذبہ ہے جو کھینچ لیتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ خوف بھی بعض دفعہ قوت جاذبے کا کام کرتا ہے اور بعض دفعہ قوت دفاع کا کام کرتا ہے دھکیلنے کا کام کرتا ہے اور خدا کا خوف ہدایت کی جانب کھینچتا ہے بڑی قوت کے ساتھ اور غیر اللہ کا خوف خدا سے دور دھکیل دیتا ہے اور غیر اللہ کی جانب کھینچتا ہے تو جب تک ان مقناطیسی قوتوں کی پولرائزیشن آپ درست نہیں کرتے جب تک ان کا رخ صحیح نہیں کرتے آپ کامیاب ہو ہی نہیں سکتے کیونکہ سب سے زیادہ بڑی قوت جس کا مقابلہ کرنے کی دوسری قوتیں راہ نہیں پاتی ان کا بس نہیں چلتا وہ مقناطیسی قوت ہے اور عالم روحانیت میں عالم دین میں بھی یہ اسی قسم کا سائنسی نظام کار فرما ہے خصوصاً قرآن کریم کے مطالعہ سے تو ہمیں بہت ہی گہرا سائنسی نظام ملتا ہے جس کی تشبیہ ہے عالم ظاہری سے اور قرآن کا عالم باطنی بھی اس کے مطابق بہت سے گہرے سائنسی مضامین اپنے اندر رکھتا ہے اسی قسم کے قانون کار فرما ہے تو جو مرض ہو اس کی درستی ضروری ہے اور مرض یہی ہے ہدایت سے محروم رہنے میں کہ غیر اللہ کا خوف غالب رہتا ہے تو براہ راست مرض کو پکڑنا چاہیے کوئی مبلغ کامیاب نہیں ہو سکے گا جب تک پہلے مرض کو چھیل کر اور صاف کر کے دل سے پاک نہ کرے اور الگ نہ کرے جھنجھوڑا جائے ان کو کھل کر بات کی جائے اور یہ وہ ایسی بات ہے جس کے نتیجے میں کوئی منافرت نہیں پیدا ہوتی کوئی اشتعال انگیزی نہیں ہو سکتی کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ اچھا تم خدا کا خوف دلاتے ہو میں تمہیں جوتیاں ماروں گا یا میں ڈنڈوں سے تمہیں ٹھیک کروں گا اور جب تک خدا کا خوف نہ ہو آپ کی اگلی بات قبول نہیں ہو سکتی اور جب خدا کا خوف ہو جائے تو خدا کا خوف آپ کے لیے ایک سایہ پیدا کر دیتا ہے امن کا آپ کے لیے دیواریں قائم کر دیتا ہے قلعے کی اس قلعے پر حملہ نہیں ہو سکتا تو کتنا عظیم شان کلام ہے جو معاملات کی تہ تک اترتا ہے اور ہر معاملے میں پھر انسان کی رہنمائی فرماتا ہے اس کے باوجود رسالات جب پہنچائے جاتے ہیں غیر قوموں کو تو کچھ ایسے ہیں جو خوف خدا پر آمادہ نہیں ہوتے ڈرانے کے باوجود وہ اللہ کا خوف نہیں کرتے اور غیر اللہ سے مغلوب ہو چکے ہوتے ہیں ان سے بھی واسطہ پڑتا ہے اللہ تعالیٰ یہ نہیں فرماتا کہ جب تک وہ خوف نہ کر لے اس وقت تک تم نے پیغام نہیں دینا یہ توجہ دلاتا ہے کہ پہلے خدا کا خوف پیدا کرو تاکہ تمہیں کامیابی نصیب ہو چونکہ اس کا کوئی ایسا پیمانہ نہیں ظاہری کہ معلوم ہو جائے کہ واقعتاً فلاں کے دل میں خوف داخل ہو چکا ہے اور فلاں کے دل میں نہیں ہوا اس لیے ایسا امکان ہے کھلا احتمال ہے کہ آپ خدا کا خوف دلانے کے بعد جب بات شروع کریں تو چونکہ خدا کا خوف نہیں اور بنی نوع انسان کا خوف ہے اس لیے آپ کی مخالفت شروع ہو جائے چنانچہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ تبلیغ کا راز سکھایا گیا اور آپ سے بہتر اس کو کوئی نہیں سمجھتا تھا اور آپ نے سب سے پہلے
خوفِ خدا کی بات کی ہے, اللہ کی طرف متوجہ کیا ہے, غیر اللہ کا خوف دور کرنے کی کوشش کی ہے, اور اس کے بعد پھر رسالات ربی یعنی اپنے رب کے رسالات کو, پیغامات کو آپ نے پہنچانا شروع کیا. اور چونکہ جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے ایک بڑا طبقہ محروم رہ جاتا ہے خوف خدا سے, پھر ان سے خدا کا خوف دلانے والوں کو خوف شروع ہو جاتے ہیں, کیونکہ وہ حملہ کرتے ہیں, وہ برا مناتے ہیں, وہ کہتے ہیں تم اشتعال انگیزی کر رہے ہو, تم ہمارے باپ جس دادا کے دین کو غلط بتا رہے ہو اور کہتے ہو کہ یہ درست رستہ ہے, اور بات بات پر پھر وہ زودرنج ہو جاتے ہیں. آپ ان کو نیکی کی طرف بھی بلائیں تو وہ غصہ کرنے لگ جاتے ہیں. چنانچہ قرآن کریم جب فرماتا ہے کہ خدا کا خوف کرو اور غیر اللہ کا نہ کرو, تو یہ معنی نہیں ہے کہ آپ کو خطرات سے بے خبر رکھ کر یہ تعلیم دے رہا ہے. کیسی عظیم الشان سچی اور صاف گو کتاب ہے. بلاتا تو اسی طرف ہے خدا کہ غیر اللہ کا خوف نہ کرو اور صرف خدا کا خوف کرو, لیکن ساتھ یہ بھی بتاتا ہے کہ اس کے نتیجے میں تمہارے لیے خطرات ضرور درپیش ہوں گے. چنانچہ اسی آیت میں جس کی میں نے تلاوت کی ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ, وہ لوگ جو اللہ کے پیغام لوگوں تک پہنچاتے ہیں, ویخشونہ, اور پیغام پہنچانے کی وجہ بھی خدا کا خوف ہی ہوتا ہے. وہ خدا سے اپنے لیے بھی ڈرتے ہیں لیکن ان کے خوف میں خودغرضی نہیں پائی جاتی, وہ غیروں کے لیے بھی خدا کا خوف کھانے لگ جاتے ہیں. چنانچہ قرآن کریم میں دوسری جگہ ایسے فرشتہ صفت انسانوں کا ذکر ہے جو غیروں کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں, اور عالم ملائکہ میں ایسے ملائکہ ہیں جو اس بات پر وقف ہیں کہ وہ ان لوگوں کے لیے بھی استغفار کرتے ہیں جو امن کے دائرے میں داخل نہیں ہوئے. تو فرماتا ہے کہ یخشونہ, خدا کا خوف کرتے ہیں, اسی لیے تو رسالات پہنچاتے ہیں. اور یہ خوف اتنا وسعت اختیار کر چکا ہے کہ اپنے لیے بھی ڈر رہے ہیں اور غیروں کے لیے بھی ڈر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے. فرماتا ہے اس کے نتیجے میں غیر اللہ سے ان کو خوف پیدا ہو جاتے ہیں. یعنی عجیب بات ہے کہ جو امن کا پیغام دے رہے ہوں ان کو جواب میں خوف کا پیغام ملتا ہے, جو صلح کی ضمانت دے رہے ہوں ان کو جنگ کا پیغام ملتا ہے. وہ کہتے ہیں اچھا تم صلح کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہو اور ہم تمہارا علاج یہی ہے کہ تم سے جنگ کی جائے, تم چاہتے ہو کہ ہم امن میں آ جائیں, اس کا علاج سوائے اس کے کچھ نہیں کہ تمہارے گھروں کے امن پر بات کر دیے جائیں. اس مضمون میں داخل ہوتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ولا یخشون احدا الا اللہ, کہ اللہ کے خوف کی وجہ سے وہ جب تبلیغ کرتے ہیں تو وہ جو جن کو وہ تبلیغ کر رہے ہوتے ہیں وہ اس دھوکے میں نہ رہیں کہ یہ چونکہ ڈرپوک لوگ ہیں, بزدل ہیں, اس لیے خدا سے ڈرتے ہیں. اور جو بزدل ہوتا ہے اس کو ڈرایا جا سکتا ہے. بزدل ایک سے ڈرتا ہے تو دوسرے سے بھی ڈرتا ہے. فرمایا کہ یہ ان کی صفت حسنہ ہے, یہ کمزوری نہیں ہے کہ وہ خدا سے ڈرتے ہیں, اور ان کی بہادری کا ثبوت یہ ہے کہ غیر اللہ سے نہیں ڈرتے. کوئی ان کو پرواہ نہیں ہے کہ غیر اللہ ان پر کیا قیامت توڑ دے گا. اور یہاں یہ نہیں فرمایا کہ لوگوں سے نہیں ڈرتے, فرمایا عہدن للہ. ان کے اس مضمون کو اور بھی وسعت عطا فرما دی کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ تم سے نہیں ڈرتے, وہ کائنات کی کسی چیز سے بھی نہیں ڈرتے جو خدا کی طرف سے نہیں ہے. یعنی ہر اس خوف سے امن میں ہیں جو خدا کے علاوہ فرضی خوف یا غیر اللہ کی طرف سے حقیقی خوف دنیا پر آیا کرتے ہیں. وکفا باللہ حسیبا, ان لوگوں کے لیے خوشخبری ہے کہ اللہ کافی ہے ان کے لیے, حساب کرنے والا بھی, ان کا خیال رکھنے والا بھی, نیک نتائج پیدا کرنے والا بھی, ہر لحاظ سے اللہ ان کو کافی ثابت ہوگا. چنانچہ اسی مضمون کو ایک اور رنگ میں بھی بیان فرمایا گیا, اور خشیت الہی کو نیکی کی تعریف قرار دیا گیا, اور خدا سے نہ ڈرنے والے اور ڈرنے والوں کے درمیان ایک حد فاصل قائم فرما دی. فرماتا ہے انما یامر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ ولم یخشى الا اللہ, کہ ویسے تو مسجدیں سارے بناتے ہیں اور بظاہر آباد بھی کر دیتے ہیں, لیکن محض وہی لوگ ہیں جو عند اللہ مسجدیں بنانے والے اور مسجدوں کو آباد کرنے والے ہیں. من آمن باللہ والیوم الآخر, جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور یوم آخرت پر ایمان لاتے ہیں.
وہ اقامت صلاتا اور نماز کو قائم کرتے ہیں، وات زکاتا اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو ظاہری اعمال سے تعلق رکھتی ہیں، لیکن یہ سارے اعمال قبول صرف اسی صورت میں ہوں گے اللہ کے نزدیک درجہ تب رکھتے ہیں لم یخشا الا اللہ، وہ شخص جو یہ سارے اعمال کا ادا کر رہا ہے، بظاہر مساجد بھی آباد کر رہا ہے، نمازوں کی بھی تلقین کر رہا ہے اور زکوٰۃ بھی وصول کر رہا ہے یا لوگوں کو دینے کے لیے تلقین کرتا چلا جا رہا ہے، نمازیں پڑھتا ہے اور پڑھنے کی تعلیم دیتا ہے، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو بظاہر بہت بڑی نیکیاں ہیں، لیکن اگر اس صفت سے آ رہی ہے کہ لم یخشا الا اللہ، خدا کے سوا کسی اور سے نہیں ڈرتا، تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ سارے اعمال باطل ہو جاتے ہیں۔ صرف وہی لوگ ہیں جو خدا کے نزدیک اس بات کا امکان رکھتے ہیں کہ وہ ہدایت پا جائیں گے اور کامیاب ہو جائیں گے، وہی ہیں جو ان ساری باتوں کے ساتھ اللہ کا خوف رکھتے ہیں اور غیر اللہ کا نہیں رکھتے۔ اگر آپ غور کریں اس مضمون پر زیادہ تفصیل سے، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ دنیا کی اکثر خرابیاں، بلکہ اگر یہ بھی کہا جائے کہ تمام خرابیاں، ہاں وہ کسی جگہ کسی شکل میں سر نکال رہی ہیں، کیوں پیدا ہوتی ہیں؟ تو ایک جواب اس کا یہ ہے کہ اللہ کا خوف نہیں اور غیر اللہ کا ہے۔ جتنے غلط سیاسی فیصلے دنیا میں ہو رہے ہیں، جتنی بڑی تباہیاں آ رہی ہیں، ان سب کا تجزیہ کر کے دیکھیں تو یہیں جا کر تان ٹوٹے گی۔ چنانچہ بعض ملک اس لیے کہ اپنے ملک کے لوگوں کے خیالات سے ڈر رہے ہیں، یہ فیصلے کر لیتے ہیں کہ فلاں ملک پہ حملہ کر دیں تاکہ توجہ بڑھ جائے۔ وہ جتنا فساد پھیلے گا، جتنا خون ہوگا، جتنے مظالم ہوں گے، جتنا انسان دکھ اٹھائے گا، اس کی آخری وجہ یہ ہے کہ خدا کا خوف نہیں تھا اور لوگوں کا خوف تھا۔ اور لوگوں کے خوف بعض دفعہ آنکھیں کھول کر دیکھنے کے باوجود قومی رہنماؤں کو غلط فیصلے کرنے پر مجبور کر دیتے ہیں، اور جتنا یہ خوف بڑھتا جاتا ہے اتنی بے اختیاری ہوتی چلی جاتی ہے رہنما کی۔ چنانچہ بعض ایسی ڈیموکریسیز ہیں دنیا میں جو عظیم الشان طاقتیں ہیں، اتنی عظیم الشان طاقتیں ہیں کہ دنیا کی چوٹی کی طاقتوں میں وہ شمار ہوتی ہیں، لیکن جب لوگوں کا خوف ان کے سامنے آتا ہے تو ان کے رہنما نہایت بے طاقت اور بے حیثیت ہو کے رہ جاتے ہیں، شکوے بھی کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہم یہ غلط کام کرنے پر مجبور کیے گئے ہیں لیکن کچھ نہیں کر سکتے۔ چنانچہ کارٹر نے، جمی کارٹر جو پہلے صدر تھے امریکہ کے، انہوں نے اپنے ہم اثر رہنماؤں کے متعلق ایک کتاب بڑی دلچسپ لکھی ہے، اس میں وہ امریکہ کے لیڈروں کی بے اختیاری کا ذکر کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ خوف کے نتیجے میں کہ ہمارے عوام الناس کی رائے عامہ کس طرف جا رہی ہے، اگر ہم نے اس کے خلاف کوئی فیصلہ کیا تو ہمارا کیا حشر ہوگا، امریکہ کے بہت سے پریزیڈنٹ یہ سمجھتے ہوئے بھی کہ ان کا یہ فیصلہ امریکہ کے مفاد کے خلاف ہے، وہ فیصلہ کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ اس کے مقابل پر ایک ایسی قسم بھی ہے جس کو نہ خدا کا خوف ہے نہ بندوں کا خوف ہے، وہ اس قسم سے اس لحاظ سے بہتر ہیں کہ جو بھی فیصلے کرتے ہیں وہ عوام الناس سے نہیں ڈرتے، اپنے ملک کے مفاد میں جو سمجھتے ہیں بہتر وہ کر جاتے ہیں۔ چنانچہ کارٹر کے نزدیک جتنی بھی اشتراکی دنیا ہے یہ اس قسم میں داخل ہے۔ وہ کہتے ہیں یہاں کامل ڈکٹیٹرشپ ہونے کی وجہ سے انہوں نے چونکہ رائے عامہ کی پرواہ کوئی نہیں کرنی، اور رائے عامہ کو طاقت ہی کوئی حاصل نہیں ہے، جب چاہیں کچل دیں، جس طرف چاہیں رائے عامہ کو رخ موڑ دیں، اور رائے عامہ کچھ اور ہو اور یہ کہیں کہ یہ ہے تو ان کی بات مانی جائے، رائے عامہ کی سنی نہ جائے۔ یہ کیفیت چونکہ ہے اس لیے وہ اپنے ملک کے مفاد میں بہرحال صحیح فیصلہ کرنے کے مجاز ہیں، اور ان میں ایک طاقت ہے جو ماڈرن ویسٹرن ڈیموکریسیز کو حاصل نہیں ہے۔ چنانچہ ایک ایسی قسم بھی سامنے آئی جو غیر اللہ کا خوف بھی نہیں کھاتی لیکن اللہ کا خوف بھی نہیں رکھتی۔ وہ لوگ بھی اگر آپ مزید تجزیہ کر کے دیکھیں تو چونکہ اللہ کا خوف نہیں کھاتی، اس لیے ہر مثبت فیصلے میں وہ غلط فیصلہ کر سکتے ہیں اور غیروں پر ظلم کر سکتے ہیں۔ ان کے منفی پہلو یہ بن جاتے ہیں کہ لوگوں کا خوف رکھنے والے بہت سے مظالم سے بچ جاتے ہیں، اور جو لوگوں کا خوف نہیں کھاتے ان کے لیے رہنما کوئی چیز نہیں رہتی۔
इसलिए अपने फैसलों में बाज़ दफ़ा इंतहाई खौफनाक ज़ालिमाना फैसला करते हैं और बाज़ दफ़ा अपनी कौम के खिलाफ ज़ालिमाना फैसला करते हैं। चुनांचे लेनिन ने जब गोलियां चलाईं निहत्ते मजदूरों पर जिनके नाम पर ताकत हासिल की थी और रोटी के नाम पर उनसे ताकत हासिल करके इनकलाब बरपा किया था, वो निहत्ते मजदूर खामोशी से एहतजाज करने के लिए जब गलियों में निकले और रोटी का मुतालबा कर रहे थे तो उन पर ज़ालिमाना तौर पर गोलियां बरसाई गईं। स्टालिन ने अपने ज़माने में लखू खा आदमी कत्ल करवाए हैं इसलिए कि बेखौफी के नतीजे में बेरारवी भी पैदा हो गई, क्योंकि सही रास्ते पर चलने के लिए अल्लाह का खौफ दरकार है। तो कुछ फ़वाद भी होंगे इंसानों से बेखौफी में और कुछ नुकसान भी हैं, और नुकसान अगर बिलमूम आप देखें तो ज़्यादा हो जाते हैं, इसलिए ये लोग भी मोमिनों के मुकाबले पर कोई हैसियत नहीं रखते। चुनाचे आप और भी तजिया करके देखें मुल्क के अंदरूनी फैसले बैरूनी फैसले, जहां जहां भी इंसान का खौफ सामने आएगा वहां रानुमा फैसले गलत करने पर मजबूर होते चले जाते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ मोमिन की शान है कि वो अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरते। जैसा कि मैंने बयान किया था, ये फरमाने के बाद ये तजिया करने के बाद कुरान करीम फिर मोमिनों को खूब अच्छी तरह मुतनब्बे करता है, कहता है जब हम कहते हैं कि तुम हमारे खौफ के सिवा किसी का खौफ नहीं रखते तो ये मतलब हरगिज नहीं है कि तुम्हें तुम्हारे लिए खौफ के सामान नहीं इकट्ठे किए जाएंगे, वो तो बहुत इकट्ठे किए जाएंगे, आगे भड़काई जाएंगी, धमकियां दी जाएंगी और बड़े गहरे मंसूबे बनाए जाएंगे कि तुम्हें जिस तरह भी हो सके सफ़ेद हस्ती से नेस्तो नाबूद कर दिया जाए, और हम तुम्हें ऐसी बातों को भी इत्तला देते हैं जिनका तुम्हें इल्म नहीं है, ऐसे खौफों से भी मुतनब्बे करते हैं जिन पर तुम्हारी नजर नहीं है। चुनांचे इस मजमून को बयान करते हुए अल्लाह ताला फरमाता है वद्दु मा अनितुम कद बदतिल बग़्ज़ाउ मिन अफ़वाहिहिम वमा तुख़्फ़ी सुदूरुहुम अकबर कद बय्यन्ना लकुमुल आयात इन कुंतुम ताक़िलून, कि देखो वो तुम्हारा भला नहीं चाहते, ये हम तुम्हें अभी बता देते हैं। ये ख्याल कर लेना कि तुम्हारी खैर सगाली उनके लिए उनके दिल में होगी, हरगिज़ नहीं। सिर्फ अल्लाह का खौफ रखने वाला है जो अपने सिवा दूसरों का भला चाहता है, जो खुदा का खौफ नहीं रखता और बंदों का खौफ रखता है वो आरी हो जाता है इस सिफत से कि किसी और का भला चाहे। कद बदतिल बग़्ज़ाउ मिन अफ़वाहिहिम, तुम्हें तो सिर्फ उन बातों का इल्म है जो अपनी जबान से कह चुके हैं और इकरार कर चुके हैं कि हम तुम्हें यह समझते हैं और तुम्हें यह समझते हैं, वहां तक तो तुम्हारी नजर है। लेकिन फरमाता है वमा तुख्फी सुदूरहुम अकबर, तुम्हें नहीं इल्म लेकिन हमें इल्म है कि जो बातें वो जुबान पर नहीं लाए और उनके दिलों में खोल रही हैं वो उससे बहुत ज्यादा शदीद हैं जो वो जुबान से जाहिर कर चुके हैं। इसलिए कैसा अजीमुशान कलाम है अल्लाह ताला का कि धोखे में रखकर किसी जरूरतमंदाना कदम की तरफ नहीं बुलाता, बहुत खोल खोल कर खतरात से आगाह फरमा रहा है, फिर कहता है अब अगर तुम में हिम्मत है कि सिर्फ खुदा का खौफ रखो और गैरुल्लाह का ना रखो तो आओ इस रास्ते पर, इससे कम दर्जे के लोग मुझे नहीं चाहिए चलने वाले। चुनांचे कहता है कि तुम्हें इल्म ही नहीं है कि कितने खौफनाक इरादे हैं, हमें इल्म है लेकिन साथ फिर ये वजाहत करने के बाद कहते हैं देखो हमने खोलकर बयान कर दिया बय्यन्ना लकुम अल्लायात, हमने बय्यन्ना लकुम खूब खोल दी हैं निशानियां तुम्हारे लिए, अब तुम्हारा फर्ज है कि अकल करो। लेकिन साथ ही एक खुशखबरी भी देता है, फरमाता है इन्नहुम यकीदुना कैदम व अकीदु कैदा फमाहिल काफिरीन आमिल उम्रुहदा, जब तुमने मेरा खौफ इख्तियार कर लिया और मैं तुम्हें बता चुका हूं कि तुम्हें यह भी पता नहीं कि किस तरफ से हमला होगा और किस शक्ल में होगा, क्योंकि ये सारे इरादे तुमसे मख्फी हैं लेकिन हम मुझसे मख्फी नहीं हैं, और चूंकि तुमने मेरा खौफ किया है इसलिए मैं तुम्हारा जामिन हो चुका हूं, अब मैं तुम्हारी खातिर तदबीरें करूंगा, क्योंकि तुम्हें तदबीर का इख्तियार ही कोई नहीं, जब पता ही नहीं कि दुश्मन की तदबीर क्या है तो तुम मुकाबल की तदबीर क्या कर सकते हो। फरमाया इन्नहुम यकीदुना कैदन, हम तुम्हें बताते हैं कि खूब तदबीरें कर रहे हैं वो तुम्हारे खिलाफ लेकिन मैं भी तो गाफिल नहीं बैठा हुआ, वाकीदो कैदा और मैं भी एक तदबीर कर रहा हूं फमाहिल काफिरीन आमिल उम्रुहदा, उनको रहने दो इस हाल में फिर देखना कि खुदा की तदबीर गालिब आती है या उनकी तदबीर गालिब आती है। ये फरमाने के बाद
कि मा अनितुम बद्दू मा अनितुम, वो तुम्हारे या तुम्हारा बुरा चाहते हैं। ये भी हमें अलग जगह तसल्ली दे दी कि तुमने उनके लिए तदबीर उनके खिलाफ नहीं करनी, ना तुम कर सकते हो। उसके बाद एक अजीब नसीहत फरमाई है या तवक्को रखी है मोमिन से, फरमाता है कि इन दुश्मनियों के बावजूद ये सारी बातें हम तुम पर खोल रहे हैं, जिस तरह हम उनके दिलों का हाल जानते हैं उस तरह तुम्हारे दिलों का हाल भी जानते हैं, कि तुम तो अजीब मखलूक हो। मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम इंसानों से एक अलग तखलीक कर दी है, ये खलके आखिर बन चुके हो तुम। तुम्हारी ये कैफियत है, हम गवाही दे रहे हैं कि तुम उनसे फिर भी मोहब्बत कर रहे हो, जानते हुए कि वो तुमसे मोहब्बत नहीं करते। बाज लोग समझते हैं कि ये नाउज बिल्ला मिन ज़ालिक, गोया खुदा ताला ने मना किया है कि मोहब्बत नहीं करनी चाहिए उनसे, तुम तो मोहब्बत करते हो हालांकि वो मोहब्बत नहीं करते। हरगिज़ ये मजमून नहीं, क्योंकि साथ ही फरमाया वह तो में नू ना बिल किताब कुल्ले ही। ये जो तुम्हारी कैफियत है ये इस वजह से नहीं है कि खुदा ताला के अहकाम के बाद हिस्सों पर तुम्हारी नजर है और बाज पर नहीं है, ये कैफियत पैदा ही उनके दिलों में होती है जो कुल्लियतन किताब पर ईमान लाते हैं। किसी एक आयत के एक जेर जबर से भी फर्क नहीं करते, सारी किताब किताब सारे अहकाम इलाही सारे अवामिर तमाम नवाही पर नजर रखने के बाद फिर जो उनका दिल बनता है, जो शक्ल इख्तियार करता है, ये हम बता रहे हैं वो ये है तुहिब्बूनहुम, ऐसे हो तुम लोग, हो अजीब व गरीब लोग हो, तुहिब्बूनहुम वला युहिब्बूनकुम, तुम उनसे मोहब्बत करते हो और वो तुमसे मोहब्बत नहीं करते। यहां पहुंचकर एक और बात भी बड़ी खुलकर रोशन हो जाती है कि दावे तो सब करते हैं ईमान के और समझते हैं कि हम मोमिन हैं और दूसरा नहीं, लेकिन इलामतें इतनी मुश्किल रख दी अल्लाह ने कि वो हर दावेदार जो सच्चा नहीं है अपने दावे में इख्तियार ही नहीं कर सकता। मोमिन की ये इलामत बताई जो सच्चा है कि वो गैर से नफरत नहीं करता, और बावजूद इसके नफरत नहीं करता कि शदीद गालियां देता है गैर उनको और उनके खिलाफ अपने बद इरादों को खुलम खुला जाहिर करने लग जाता है, और उसके बावजूद भी उनसे नफरत नहीं करता कि अल्लाह ताला उनको मुतले कर रहा होता है कि इनके दिलों में इससे भी ज्यादा बद इरादे हैं। इन सारी बातों को बयान करने के मान बात फरमाया, सुन चुके हो ना ये सारी बातें ऐ मोहम्मद, अब मैं बताता हूं कि तुम्हारा और तुम्हारे मानने वालों के दिलों की यह कैफियत है कि इसके बावजूद इनसे मोहब्बत करते हो और मोहब्बत करते रहोगे और इस बात से बेनियाज होगे कि ये तुमसे मोहब्बत करते हैं कि नहीं करते। ये है ईमान वालों की निशानी, और जो ईमान नहीं लाते उनकी निशानी ये रख दी कि वो अपने से गैर के लिए नफरत रखते हैं, उनके लिए बदतदबीरें सोचते रहते हैं, उनको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं और लुत्फ उठाते हैं इस बात में कि किसी को नुकसान पहुंचाएं। तो इससे बड़ी खुली सूरज की तरह रोशन दलील हक और बातिल में तमीज करने वाली हो कौन सी सकती। बस खुशखबरी हो उस जमात को जिसके हक में कुरान ये दलाइल पेश कर रहा है, बेनियाज हो जाती है वो जमात गैरों की जुबान से, उसको कोई परवाह नहीं रहती इस बात की कि दुनिया की कोई ताकत उसको क्या समझती। वो इलामतें जो कुरान ने जाहिर फरमा दी हैं वो उनके अमाल में बोल रही होती हैं और तस्दीक कर रही होती हैं कि सिर्फ यही मोमिन है, सिर्फ यही मोमिन है, सिर्फ यही मोमिन है और सिर्फ यही मोमिन है। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नूमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر